भाई मेरी तालीम है, मैं बाहर जाना चाहता हूँ, सबसे आसान तरीका मुझे बता दें। मेरे पास तालीम नहीं है, मेरे पास हुनर है, मैं बाहर जाना चाहता हूँ, सबसे आसान तरीका मुझे बता दें। मेरे पास बैंक बैलेंस नहीं है, मेरे पास कोई आइल्स के स्कोर नहीं है, मुझे बाहर जाने का सबसे आसान तरीका बता दें। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आबिद अली हैदर और आज इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने लगे हैं। अच्छा, डिस्कस करने से पहले ना थोड़ा सा फ्लैशबैक करें, अपने आप को फ्लैशबैक करें। एक टाइम था जब हमने बाहर जाना होता था तो हर एक ही रोला डालता था, भाई इंग्लिश सीख लो, इंग्लिश सीख लो, आपको बाहर भेज देंगे। आइल्स सीख लो, आपको बाहर भेज देंगे। इंग्लिश बोलना आती है, आपको बाहर भेज देंगे। अब वो तरीका कहाँ है? अब हमें कोई ये नहीं कहता, जब भी हम स्पेशली एजेंट्स का पीछा मैं नहीं छोड़ूंगा भाई, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में ऐसे ऐसे बंदे देखे हैं जिनकी ज़िंदगियों को एजेंट्स ने तबाह बर्बाद कर दिया। और इन वीडियोस को बनाने का मकसद ही सिर्फ मेरा ये है कि आप लोगों ने खुद ट्राई करना है, दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होना छोड़ दें। अब इस वीडियो को मैं फ्लैशबैक में इस वजह से लेके गया था कि एक टाइम था लाइक हम उस टाइम बात करते थे कि भाई इंग्लिश बोलना आनी चाहिए, इंग्लिश लिखना आनी चाहिए, तो आपको एक अच्छी जॉब मिल जाती है। अब वो बातें नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? किस वजह से नहीं हो रही? क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ बाहर जाना है, हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान से निकलना है। तो क्या हम बाहर जाके उतने पैसे कमा लेंगे कि जो बाहर जाने के लिए हमने कर्जा उठाया है? थोड़ा सा हम वीडियो को डिटेल से करेंगे, आप एंड तक वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं आज इस वीडियो में आपको बाहर जाने का सबसे आसान तरीका बताने लगा हूं। क्यों, किस वजह से? क्योंकि मैं चाहता हूं आप खुद अप्लाई करें, आप खुद काम करें, आप खुद इन चीज़ों को फेस करें, ताकि जब आप बाहर जाएं तो फिर आपके लिए बहुत सी आसानियां अल्लाह ताला पैदा करे। नंबर 1, मैं कहाँ जा सकता हूँ? मेरे पास पाकिस्तानी ग्रीन पासपोर्ट है, मैं कौन कौन से मुमालिक में जा सकता हूँ? मैं सबसे करीब तरीन ही बात करता हूँ UAE, सऊदिया अरब। अभी हम ना स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को लेके चलेंगे और हम देखेंगे कि वाकई ही क्या हमने इन वीडियोस में लोगों को सबसे आसान तरीका बताया बाहर जाने का। अब वो तरीका क्या है? मैं आपको फ्लैशबैक में लेके गया था, जहाँ पे हमने US UK जाना होता था तो हम कहते थे भाई इंग्लिश सीख लो। अब मैं आपको प्रेजेंट में ले आया हूँ और अब मैं ये सोचता हूँ कि मैंने करीब तरीन कौन से मुल्क में जाना है। करीब तरीन क्या है? UAE, सऊदिया। यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज यूज़ होती है? मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, UAE में, सऊदिया में, कतर में, ओमान में, कुवैत में कौन सी लैंग्वेज यूज़ होती है? अरेबिक। तो क्या वो जो मैं आपको फ्लैशबैक में लेके गया था इंग्लिश सिखाने वाले मरहले में, अब प्रेजेंट में अगर मैं अरेबिक लैंग्वेज को सीख लूँ तो मेरे लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ के दरवाजे खुल जाएंगे। अब आपको इस बात से मैंने मुत्तफिक करना है और फिर आप कहेंगे कि हाँ, आबिद अली हैदर ये बात सही कर रहा है। हम उम्रा करने जाते हैं, हम UAE में जॉब्स तलाश करने जाते हैं, तो मुझे एक चीज़ बताइएगा कि वहाँ पे आप लोग, जो लोग सऊदिया और UAE जा चुके हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा कौन सी लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है? वहाँ पे सबसे ज़्यादा अरेबिक यूज़ होती है। अरेबिक के बाद बारी आती है इंग्लिश की, उर्दू की, हिंदी की, जो भी है। इन मुमालिक में अरेबिक सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, लैंग्वेज बोली जाती है, लिखी जाती है। तो अगर बात को समझना है आपने, हमने लाहौर से KPK जाना है तो हमें पश्तो आनी चाहिए। पश्तो क्यों आनी चाहिए? क्योंकि वहाँ पे पश्तो बोली जाती है। जब पश्तो बोली जाती है तो इसका मतलब ये है कि अगर मुझे आती है तो मैं वहाँ के माहौल में एडजस्ट हो जाऊँगा, मुझे यानी कि कोई तंगी नहीं होगी। तो अगर मैंने UAE जाना है, अगर मैंने सऊदिया जाना है, जिसका 1 महीने का वीज़ा, हम ना पूरा एक टाइमलाइन अब
وہ ڈسکس کریں گے. میں نے 1 مہینے کا ویزا لیا, ویزا لے کے جا کے اب میں نے وہاں پہ نیچے سے لے کے اوپر تک ساری نوکریوں میں اپلائی کیا ہے. جن لوگوں نے انٹرویوز کرنا ہے وہ لوگ کون ہیں؟ وہ عربک نہیں ہے, وہ عربی نہیں ہے. وہ سب سے زیادہ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, جو لوگ یو اے میں رہتے ہیں, سعودیہ میں رہتے ہیں, وہ میری اس بات سے متفق ہوں گے کہ آپ کو اگر عربی آتی ہے تو اگر آپ کی سیلری 2,000 درہم ہے, عربی آنے کی وجہ سے آپ کی سیلری 8-9 ہزار درہم پہ پہنچ جاتی ہے. اور یہ کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس بھی نہیں ہے. مثلا انگلش کو تو بہت سے لوگ راکٹ سائنس سمجھتے ہیں نا. عربی سیکھنا, عربی کی گرامر سیکھنا, عربی کی ٹرانسلیشن کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ہمارا قرآن پاک بھی عربی میں ہے. تو ہمیں عربی کو بولنا, اس کو سمجھنا, اس کو دماغ میں اتارنا کوئی مشکل نہیں ہے. فرق یہ ہے کہ اگر ہم عربی سیکھ لیں گے, عربی گرامر سیکھ لیں گے, عربی لینگویج سیکھ لیں گے, عربی ٹرانسلیشن سیکھ لیں گے, تو بھائی آپ اپنے بچوں کے ساتھ یو اے شفٹ ہو سکتے ہیں. اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک سادہ بندہ, میرے جیسا بندہ جس کو عربک نہیں آتی, تو میری سیلری ہے 2,000 درہم. اور ایک آپ ہے جس کو عربک آتی ہے, عربک بولنی بھی آتی ہے, عربک لکھنی بھی آتی ہے, عربک کی ٹرانسلیشن کرنا بھی آتی ہے. آپ میرے جیسے بندے ہیں, آپ کی سیلری, آپ کا کیلیبر میرے سے ڈبل ٹرپل ہے. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. ایک چیز میری ہمیشہ یاد رکھیے گا, یہ جو تھم نے لکھے ہوتے ہیں نا فری میں ٹکٹ, فری میں ویزا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. چند ممالک ہیں یورپ کے جہاں پہ آپ کو ویزا آفر ہوتی ہے, لیکن میرے ہاتھ سے کوئی بھی بندہ فری ٹکٹ لے کے نہیں جا سکتا. ہاں, فری ٹکٹ, فری ویزا انہی کو ملتا ہے جو محنت کرتے ہیں, جو سیکھتے ہیں, جن کے اندر کوالٹیز ہوتی ہیں. میں 1 مہینے کا وزٹ ویزا لگا کے یو اے جاؤں گا, اگر مجھے وہاں کی لینگویج آتی ہے, میں جا کے انٹرویوز دوں گا, ڈھیر سارے انٹرویوز دوں گا, اور 1 مہینے کے بعد پاکستان آ جاؤں گا. دین مجھے اللہ پاک کے کرم سے آفرز ہی آفر ہوں گی. اور اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ ہاں میرے میں ہنر ہے بٹ مجھے اردو کے علاوہ کوئی لینگویج نہیں آتی, تو ہاں یہ اس کی چیزوں کے نقصانات ہیں. بھائی آپ وہ ٹائم یاد کریں گے جب ہر جگہ ٹیوشن سینٹر, ہر گلی میں لکھا ہوتا تھا انگلش بولنا سیکھیں, انگلش پڑھنا سیکھیں, انگلش. اب کیا ہے, اب تھوڑا سا نا ہم نے محنت کرنی ہے, ہم نے چیزوں کو سمجھنا ہے, ضد نہیں لگانی, ہم نے صرف چیزوں کو سمجھنا ہے. چیزوں کو سمجھنے میں ہم نے قریب ترین ملک, قریب ترین کنٹری میں دیکھا کہ وہاں پہ لینگویج عربک ہے, تو عربک سیکھ لو. جہاں پہ آپ کے جاب نہ ملنے کے چانسز 20% ہے, وہیں آپ کو جاب ملنے کے چانسز 80% ہو جائیں گے. نہیں میرا بات پہ یقین, لوگوں سے پوچھیں. میں تو یہاں پہ آپ کو منانے نہیں آیا, میں تو آپ لوگوں کو ایک ٹپ دینے آتا ہوں, ٹپ سکھانے آتا ہوں. چلیں یہاں پہ میں ایک اور بات کر دیتا ہوں. عربک سیکھنی ہے, آ جائیں ہمارے انسٹیٹیوٹ, عربک سیکھیں, ٹرانسلیشن سیکھیں, عربک لکھنا سیکھیں. آپ کو یہ 2 مہینے کے کورس میں سب کچھ سکھایا جائے گا. اور اچھا یہاں پہ میں ایک اور بات کر دوں گا, مثلا آپ لوگ کہیں گے کہ سر عابد نے ایک اور چورن نکال دی ہے, تو بھائی ہم اس کی فیس اتنی رکھ دیں گے کہ جتنی کوئی بھی نہیں لے رہا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ چیز میرے دماغ میں بھی ہے. میں تو ویڈیو کرنے آیا تھا, میں تو ویڈیو ریکارڈ کرنے آیا تھا. میں نے کہا چلو ہم ایک ٹیوٹر ڈھونڈتے ہیں جو کہ آپ کو عربک سکھائے گا, عربک ٹرانسلیشن سکھائے گا, عربک گرامر سکھائے گا, اور کم از کم فیس میں سکھائے گا. میں وہ بات نہیں کرنا چاہتا اتنی سی فیس, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. فری میں نہیں کوئی کام ہوتا, یہ بات ذہن میں رکھیے گا. آپ کو عربک سکھائی جائے گی, عربک گرامر سکھائی جائے گی, عربک ٹرانسلیشن سکھائی جائے گی, کم از کم فیس میں, کہ کم از کم اتنی فیس ہوگی کہ آپ کو فیل نہیں ہوگا. اب مجھے بتائیں کہ اب آپ کو یو اے جانے سے کوئی روک سکتا ہے؟ تھوڑا سا چیزوں کو صحیح کرنا ہے, تھوڑا سا چیزوں کو سیدھا کرنا ہے, تھوڑا سا اپنے آپ کے اندر مینرز پیدا کرنے ہیں. باہر جانے کے بے تحاشا مواقع آپ کو ملتے رہیں گے. اگر نہیں ملیں گے تو بھائی ہماری ویڈیو دیکھ لیا کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہم یہ کام آپ کے لیے کر رہے ہیں. اگر آپ تھوڑی سی ہماری حوصلہ افزائی کر دیں گے, چینل کو سبسکرائب کر لیں گے, تاکہ ہماری نئی سے نئی ویڈیوز کا
آپ کو نوٹیفیکیشن آتا رہے، لوگوں کے ساتھ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے تو ہمارا تھوڑا سا حوصلہ بڑھ جائے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. السلام علیکم.